پرانے شہر میں واقع نہرو زولوجیکل پارک میں گزشتہ روز دو نامعلوم افراد نے زو میں موجود پیچھے کی دیوار میں ہول کرتے ہوئے زو میں داخل ہوئے اور سندل کی لکڑیاں کاٹ کر لے گئے۔ جب اس بات کی اطلاع زو کے عملے کو ہوئی تو فوراً عملے نے مقامی پولیس کو خبر کیا اور چوری کی شکایت کرتے ہوئے ایک کیس درج کروایا، جس پر پولیس نے کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات شروع کر دی۔ بعد ازاں میڈیا کو بھی پولیس نے مزید تفصیلات سے واقف کروایا۔ سیٹرڈے دن کے جو پارک میں ان نون پرسنس انٹر آ کے دو گندم چکل کٹ کر کے بولے تو وہ جو پارک والا آ کے کمپلینٹ دے دیے۔ بیسنگ آن دیٹ وی پولیس رجسٹرڈ اے کیس۔ کیس کے سمبندھ پورا انویسٹیگیشن انڈر کنٹرول آف دی ڈی آئی، دا انویسٹیگیشن از گوئنگ آن۔ وی ول ویریفائی دی کیس کیس پر اپریہینڈ آر دی ایکوزڈ۔ تو دیوار کی ہول کر کے اندر سے ہے۔ عیدگاہ سائڈ سے آئے، وہی بھی دیکھ رہے ہیں، پہلے بھی ہے، وہ نہیں ملا اب تک۔ وہ نیا کیمرہ جو پارک مین انٹرنسز میں ہے، اندر نہیں ہے، کیمراز نہیں ہے۔ وہ بھی بولے ان کو کیمرہ انسٹال کرنے کے جو کوشش کر رہے ہیں وہ لوگ بھی۔ اس میں اریسٹ ہو گئے سر؟ کون بھی نہیں ہے، اب تک کون ہے تو معلوم نہیں ہے۔ انویسٹیگیشن از گوئنگ آن، وی ول ویریفائی۔